आज भी लोग, मैं कहता रहता हूँ और ये मेरा बड़ा दर्द है, मैं कहता रहता हूँ, ये तेज़ लोगों का ज़माना है। लोग वहाँ भी चालाकी दिखाने की कोशिश करते हैं जहाँ बिल्कुल बनती नहीं, और जहाँ वो गिर जाएंगे चालाकी दिखाएंगे तो वो सादगी, वो खूबसूरती, वो आजिज़ी, वो शराफत, पता नहीं क्यों हम ये चाहते हैं कि हम अपनी मर्ज़ी से ज़माने को जीत लें। ऐसा नहीं होता। इसका नुकसान ये होता है कि जब कोई इंसान अकल के ज़ोर पे चलना शुरू करता है तो उसकी अकल किसी को भला क्या तकलीफ़ देगी, उसे खुद ही बड़ी तकलीफ़ देती है। उसे खुद महसूस होने लगता है कि मैं कोई नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार रहा, बल्कि मुझे तो कोई अदाकारी करनी पड़ रही है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस ज़माने में जब सारे लोग कुछ और कह रहे थे, आज लोग कहते हैं ना ये सारा ज़माना इधर जा रहा है, लेकिन ये उनके ईमान का कमाल है कि सारे लोग किसी और समत जा रहे थे। हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम ने वापस आके जब मेराज शरीफ की बात की तो उसकी सबसे पहले तस्दीक जनाब सिद्दीक़ अकबर ने फरमाई। अल्लाह करीम ने फरमाया वल्लज़ी जा बिसिद्क़ी वसद्दक़ा बिही, एक वो हैं जो सच लेके तशरीफ़ लाए और एक वो हैं जिन्होंने उसकी तस्दीक की। उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, दोनों ही परहेज़गार हैं। ये परहेज़गार हैं, अल्लाह से डरने वाले। गैर मशरूत मोहब्बत और ला महदूद वफादारी। गैर मशरूत, हम ना शर्तें लगा के प्यार करते हैं, शर्तें लगा के। नमाज पढ़ता हूँ तो मेरे रिस्क में बरकत भी होनी चाहिए। भाई ना बरकत होगी तो नहीं पढ़ोगे, सवाल है। मैं अब नेक काम करता हूँ तो लोग मेरी इज्जत भी करें, तो अगर लोग इज्जत नहीं करेंगे तो नेक काम छोड़ जाएंगे। ये शर्तें हमने लगाई हैं, इसलिए हम कई दफ़ा मोहब्बत नहीं कर रहे होते, तिजारत कर रहे होते। तिजारत, और तिजारत ठीक है, फिर अगर आप किसी के साथ तिजारत कर रहे हैं तो सामने वाला भी तिजारत ही कर रहा है। फिर सौदा बेच लो, सौदा खरीद लो, सौदा खरीद लो, सौदा बेच लो, यही कुछ होगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने गैर मशरूत मोहब्बत की। गैर मशरूत यानी जो हुजूर ने कह दिया उन्होंने कहा हुजूर बिल्कुल ही ठीक है। जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि हुजूर आप जो कहेंगे हो जाएगा। कोई लाता नहीं, कोई लाला नहीं, कोई अगर नहीं, कोई मगर नहीं, कोई ऐसे कैसे वैसे, बस जो फरमा दिया ठीक है, जैसे कर दिया ठीक है, जिस अंदाज में बात कर दी ठीक है। हुजूर ने कहा कि जिहाद पे चलना है चलते हैं। अब हुदैबिया में सुलह करनी है, हुजूर ठीक है कर लेते हैं। हज़रत उमर कहते हैं मैंने कुछ अपने मशवरे पेश किए कि इस तरह करके चलना चाहिए, पर अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा ना भाई, जो करीम फरमा दे वही ठीक है। हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए। इंसान के ना दो किस्म के प्यार करने वाले होते हैं। एक प्यार करने वाले प्रोटोकॉल मांगते हैं, टाइम मांगते हैं, प्यार करते हैं वो भी, लेकिन उनका ख्याल होता है कि इस तरह करके अगर आप चलेंगे तो फिर प्यार है। कुछ प्यार करने वाले इस तरह के होते हैं, वो कहते हैं तू मिल ना भी ओदी फितरत है, कहर ना छड्डे, सज्जन हो के वैर ना छड्डे, उन्होंने आखो असी नहीं मत्थे लगदे, चलो साडा शहर ना छड्डे। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कहते हैं मिल ना भी यार, कोई अर्ज नहीं, लेकिन इस तरह कर कि प्यार तेरे साथ कायम रहेगा। तू सलाम ले फिर भी तेरी मर्जी, रुख फेर के गुजर जा फिर भी तेरी। गैर मशरूत मोहब्बत, शर्त वाली नहीं। फिर क्या होता है कि आप किसी पे बोझ नहीं बनते, आप किसी को तकलीफ नहीं देते, आप किसी को अजियत नहीं देते। लेकिन अगर आप बोझ बनेंगे, आप अपना आप बताएंगे, अपना आप दिखाएंगे, अपना मुसल्लत करेंगे, मोहब्बत कमज़ोर हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ना आपको 20 हदीसें मिलेंगी जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में। और जाहिर है जो पढ़ने वाला है, जितना ज़्यादा मुताला रखता है, उतनी ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी। मैं खड़ा हो जाता हूँ ना जो हदीस पढ़ के, और जो मेरी बड़ी तरबियत करती है, और मैं समझता हूँ कि ये जो इनफिरादी ज़िंदगी है ना उनकी, ये जो अनोखा रंग है, ये बड़ा निराला है। हदीस पाक सुनिएगा और इसके पहलुओं पर गौर फरमाइएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे पास जिसका भी माल आया ना, मैंने अमानत समझ के खर्च किया। माल गनीमत भी आया है, हज़रत उस्मान गनी ने भी माल दिया, जनाब अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने भी माल दिया। जिस बंदे का भी माल आया है ना, मैंने अमानत समझ के खर्च किया है। क्या लफ्ज़ हैं, क्या हुस्न है, क्या तासीर है, क्या अपनाइयत है। हुजूर फरमाते हैं जिसका माल आया
اور لوگوں میں نے امانت سمجھ کے خرچ کیا، پر جب ابو بکر کے پیسے آئے نا میں نے اپنے سمجھ کے خرچ کیے ہیں، یہ اپنے ہیں، ان کا کوئی مسئلہ نہیں۔ میں نے کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سب سے بڑی فضیلت کی حدیث ہے، علماء کی اپنی اپنی رائے ہے، جو حدیث پاک پڑھنے والے لوگ ہیں طلباء اساتذہ ان کی اپنی، میری یہ رائے ہے کہ یہ جو جملہ ہے نا یہ والا، یعنی جس کے مال کوئی بندہ اپنا مال کہہ لے، دیکھیں نا کچھ جگہوں پہ آپ پوچھتے ہیں کہتے ہیں یار یہ ذرا ضرورت ہے مہربانی کر، اور کچھ پیسے ایسے ہوتے ہیں آپ اٹھا لیتے ہیں کہتے ہیں انہیں کچھ بھی نہیں کہنا، یہ حد ہے اپنائیت کی۔ حضرت صدیق اکبر کے بارے میں میرے کریم نے فرمایا کہ میں نے جب اس کے پیسے آئے ہیں نا تو مجھے یوں لگا یہ اس کے نہیں یہ میرے ہیں، میں نے اپنے سمجھ کے نا، اللہ کرے میں آپ کو سمجھا سکوں گا، جس کی چیزیں مدینے والے کی اپنی چیزیں کہلائیں، جس کی چیزیں حضور کی اپنی چیزیں کہلائیں۔ اب بات کو سمجھیں، حضرت ابو بکر صدیق نے غیر مشروط محبت کی، لا محدود وفاداری کی، بغیر حیل و حجت کے پیار کیا، صبحیں شامیں دوپہر ہر چیز کریم کے نام کر دی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار بھی تھے، سمجھدار بھی تھے، تاجر بھی تھے، لوگ سارا کچھ دیکھ داکھ کے نہیں چلتے، نفع نقصان سوچ کر نہیں آگے بڑھتے، لیکن حضرت صدیق اکبر نے تو کوئی چیز دیکھی نہیں، کوئی چیز نہیں دیکھی، اور لوگ اس وقت آتے ہیں جب رش بڑھ جاتا ہے، شہرت عام ہو جاتی، جب لوگ دیکھتے ہیں نا کہ اب یہاں شہد بہت زیادہ ہے تو مکھیاں پھر جوش مارتی ہیں کہ پہنچنا چاہیے، لیکن جناب صدیق اکبر تو اس وقت آئے جب مار کھانے کے دن تھے، اس وقت آئے جب بڑی اذیتیں مسلمانوں کو دی جاتی تھی، اپنا مال، اپنے بچے، اپنا قبیلہ، اپنی بیٹیاں، اپنا سارا گھر، اپنا سارا خاندان، ہر چیز لا کے کریم محبوب کے قدموں میں رکھ دی، اور پھر یہ کہ حضور کی خدمت کی اس انداز میں، کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، عمر بظاہر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے 2.5 سال ان کی کم ہے، لیکن غار ثور میں جو لوگ گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ بڑا مشکل رستہ ہے، ابھی بھی بڑا مشکل ہے، حالانکہ رستے بن گئے۔ چلیں ایک بات اور بھی کہہ لیتے ہیں، تجربے کی ہے کہ حالانکہ رستے بن گئے، حالانکہ اس کے لیے بڑے بڑے چندے بھی اکٹھے ہو گئے، بڑے بڑے چندے۔ جتنی دفعہ مجھے کچھ موقع ملا ہے تو میں نے تو یہی دیکھا ہے جی رستہ بن رہا ہے، آ جائیں ذرا آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں۔ چندے والا معاملہ بھی بڑا سپر ہے، کس کس انداز میں لوگ جمع کرتے ہیں، رستہ بن گیا ہے، لوگوں کے لیے آسانیاں ہو گئی ہیں، ہاتھ کے اندر بڑی بڑی روشنیاں ہیں، کھانے پینے کا رستے میں موقع ملتا ہے، آسانیاں سہولیات ہیں، لیکن جناب صدیق اکبر کہتے ہیں رات کی تنہائی میں جب میں نے حضور کے مقدس قدموں میں ورم دیکھا، تکلیف دیکھی، تو میں نے کہا حضور مہربانی کریں آپ میرے کندھے پہ نہیں آ جاتے، کندھے پہ اٹھایا حضور کو، پباں پار قدم نہیں جے لاؤندا تے 100 پہاڑ تے چڑھیا جاندا تے او پہ جاندا تے یار ندی دا تے اے اصلی دلدار نبی دا، کندھوں پہ بٹھا کے نا حضور کو تو غار میں لے گئے۔ اب ایک اور بات بھی ذرا سمجھنا، وہاں جا کے نا تو حضور کو بٹھا لیا، کہنے لگے حضور آپ ذرا ٹھہرے، میں اندر دیکھتا ہوں کوئی چیز ہو نا، کبھی میں پہلے صفائی کر لوں، کوئی چیز تکلیف دینے والی ہو تو مجھے تکلیف دے، پہلے اندر گئے، صفائی کی، جھاڑ پونچھ کی، پھر حضور کو بلایا۔ ہمارے علماء نے یہاں ایک نقطہ لکھا ہے، وہ کہتے ہیں غار ثور میں پہلے جناب صدیق اکبر گئے پھر حضور گئے، پھر سمجھنا بات کو، پہلے جناب صدیق اکبر گئے پھر حضور گئے، اس کا مطلب ہے جہاں حضرت صدیق اکبر پہنچ جائے نا وہاں حضور بھی آ جاتے ہیں۔ تو علماء کہتے ہیں تو اپنے دل میں نا جناب صدیق اکبر کے لیے جگہ بنا، مدینے والے بھی تیرے دل کو پسند فرما لیں گے، جگہ بنانا جناب صدیق کے لیے، اپنے دل میں جگہ بنانا، اس شخص سے پیار کر۔ حضرت صدیق اکبر تو امت کے استاد ہیں، جس نے ادب سیکھا ہے حضور کا جناب صدیق اکبر سے سیکھا، جس نے وفاداری سیکھی اس نے جناب صدیق اکبر سے سیکھی، جس شخص نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع سیکھی اس نے جناب صدیق اکبر سے سیکھی، اپنی زندگی کو باندھ کر حضور کے قدموں میں گرا دیا، جس طرح حضور نے فرمایا، جس مقام پہ حضور نے فرمایا، جو نبی پاک نے چاہت کی، جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا۔ کسی نے ایک دن پوچھا تھا سب سے زیادہ خوش کس دن ہوئے؟ فرمانے لگے میں حضور کو نا مکے سے مدینے لے کے جا رہا تھا، تو گرمی بڑی شدید تھی،
2-3 دفعہ میں نے دیکھا تو حضور کے چہرہ نور پہ مجھے پسینہ نظر آیا. اب میں ڈھونڈنے لگا کہ کوئی ٹھنڈی چیز ملے نا تو میں حضور کو پیش کروں. خشکی جو ہوتی ہے نا، خشکی، تو یہ تو ویسے ہی بڑی تکلیف کرتی ہے. خشکی اگر جسم پہ کبھی ہو جائے نا تو بندے کا کہیں جم کے بیٹھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. خشکی جو ہو جاتی ہے، خشکی جسم پہ ہو جائے تو بڑا تنگ کرتی ہے، تو اگر کسی کے دماغ میں ہو جائے تو پھر تو بڑی خرابی کرتی ہے. یہاں نا لوگوں کو خشکی ہو گئی ہے دماغ میں بہت زیادہ بڑی، اور اتنی زیادہ ہے بعض لوگوں کو کہ شاید ان کو نہلا دیں سرسوں کے تیل میں تو پھر بھی نہ ٹھیک ہو. خدا کے بندے سمجھتے نہیں. اس شخصیت کے بارے میں لب کشائی کرتے ہو، ان کے بارے میں جن کے بارے میں میرے کریم رسول علیہ السلام نے فرمایا میرے ساتھ جس نے نیکی کی میں نے بدلہ دے دیا. ابو بکر کا بازو پکڑ کے اللہ کی بارگاہ میں لے جاؤں گا، کہوں گا یا اللہ تو ہی اسے احسانوں کے بدلے عطا فرما. کیا بات کرتے ہیں، اس شخص کے اتنی خشکی ہو گئی ہے دماغوں میں، سوچنا سمجھنا ہی لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کہتے ہیں میں دیکھ رہا تھا گرمی بڑی شدید ہے. لوگ کہتے ہیں جی آپ حدیث پاک بیان کریں، آپ ان کا کوئی کلام سنائیں، تو میں کہا کرتا ہوں ذات سے پیار نہ ہو تو بات سے بھی نہیں ہوتا. پہلے ذات سے پیار کر لو پھر ان کی بات سے بھی پیار. یہ دیکھو نا جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبلیغ نہیں کر رہے اس وقت، وہ دعوت دین نہیں دے رہے، بتا کیا رہے ہیں. اتنا بار بار چہرہ دیکھتا تو حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نا پسینہ مبارک آ رہا تھا، تو میں کوئی چھاؤں ڈھونڈنے لگا. ایک جگہ میں نے دیکھا ایک ڈھلان ہے پہاڑ کی، اس کے نیچے کچھ جگہ تھی، میں نے جا کے جلدی سے صاف کی. میں نے وہاں کچھ چیز بچھائی. ایک روایت ہے چمڑے کا بستر بچھایا، اور ایک میں آتا ہے کہ اپنی چادر اتار کے بچھائی، امامہ کھول کے بچھایا. کریم محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وہاں لٹایا. کہتے ہیں میں ڈھونڈنے لگا کوئی ٹھنڈی چیز مل جائے نا. آپ میری بات کو سمجھے، جس طرح کوئی لاڑ نہیں لڑاتا کسی کے، جس طرح اماں بڑا پیار کرتی ہے تو وہ خیال نہیں کرتی اس کی دھوپ کا، چھاؤں کا، کپڑے کا، آنے کا، بیٹھنے کا. وہ کسی نے کہا تھا کہ ٹوٹ جانوں میں کھلونوں کی طرح ہوتا ہے، آدمی عشق میں بچوں کی طرح ہوتا ہے. ٹوٹ جانے میں کھلونوں کی طرح ہوتا ہے، اور آدمی عشق میں بچوں کی طرح وہ ضدیں کرتا ہے، نہیں میں نے اماں کے پاس ہی جانا ہے، نہیں میں نے اماں کے پاس ہی جانا ہے، کیونکہ آدمی عشق میں بچوں کی طرح ہوتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں ڈھونڈ رہا تھا کوئی ٹھنڈی چیز، اور پردیس کا ماحول ہے، مسافر ہیں ہم. چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، میں نے اسے کہا تھوڑا دودھ دے دو گے؟ اس نے کہا زیادہ پیسے لوں گا. میں نے کہا جتنا تیرا دل کرے لے. لیکن جب وہ دودھ دھونے لگا تو میں نے کہا کہ پہلے ہاتھ بھی دھو لے، پیالہ بھی دھو لے. کہنے لگا یار بڑے پاک صاف ہو. میں نے کہا نہیں تجھے نہیں پتا، جن کے لیے لے کے جانا ہے نا انہیں اللہ نے بڑا پاک صاف پیدا فرمایا ہے. فرماتے ہیں مجھے کہنے لگا خود ہی دودھ دھو لو. پہاڑ کے پیچھے کنواں تھا، اس نے کہا بڑی دور ہے. میں نے کہا تو دور نہ بتا، بس ایڈریس بتا. میں دوڑ کے گیا کنویں پہ، جا کے ہاتھ دھوئے، پیالہ دھویا، پانی بھرا، واپس آیا، اور پھر میں نے لا کے بکری کے تھن دھوئے، پھر میں نے دودھ دھویا، پھر میں دوبارہ گیا وہاں کنویں پہ، اس دودھ کو میں نے ٹھنڈا کیا. اب میں خرامہ خرامہ آ رہا ہوں، سارے رستے سوچتا ہوں حضور تو آرام فرمائے، اگر جگاؤں گا تو یہ ویسے سوء ادب ہے، اور اگر حضور بیدار نہیں ہوتے ظاہری طور پر تو یہ دودھ تو پھر گرم ہو جائے گا. اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، کبھی پیچ و تاب راضی، کبھی سوز و ساز رومی. کہتے اسی کیفیت میں پیچ و تاب میں گزر رہا تھا. جا کے کریم کے سرانے کھڑا ہی ہوا تھا کہ حضور نے آنکھیں کھول دی. کیا لائے ہو؟ کہتے ہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ کے جب میں نے وہ دودھ پیش کیا نا، اور حضور نے مقدس ہونٹوں کے ساتھ وہ دودھ لگایا، اور جب پہلا گھونٹ ٹھنڈے دودھ کا حضور کے مقدس حلق سے اترا تو سرکار کے چہرے پر جو میں نے روشنی اور خوشی کے آثار دیکھے، کہتے ہیں لوگوں تمہیں کیا بتاؤں، وہ تنہائی تھی، ایک میں تھا، حضور تھے. اس دن میں اتنا راضی ہوا، اتنا راضی ہوا، نہ اس سے پہلے کبھی ہوا تھا نہ اس کے بعد کبھی ہوا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا چاہنے میں جلدی کرنا، حضور سید عالم علیہ السلام کی غلامی میں رہنا، اور پھر اپنے آپ کو انہوں نے سوار لیا، اپنے آپ کو ڈھال لیا محبوب کی رضا میں. سردار تھے، اعلیٰ کپڑے پہنتے تھے، حضور کی غلامی میں آ گئے.
फिर उन्होंने इस तरह की कैफियत बनाई कि हुजूर की उम्मत से प्यार शुरू किया। मदीने के गरीब घरों में कुछ यतीम बच्चियां थी तो उनके घर का दूध भी धो के आया करते थे, दूध धो के दे देते, तुम पी लो, कुछ बेच लो। जब आप खलीफा बन गए तो बच्चियां आई, कहने लगी अबू बकर आप पहले आया करते थे, हमारे घर में काम कर जाते थे, अब तो आप अमीर बन गए, अभी भी आएंगे? हज़रत सिद्दीक़ अकबर कुछ गम ताज़ा था, हुजूर के विसाले ज़ाहिरी को चंद दिन हुए थे, आंसुओं से आंखें भर गईं और चेहरा साफ करते हुए कहने लगे पुत्र पहले तो मैं अपनी मर्जी से आता था, अब तो हुजूर की उम्मत ने मेरी ड्यूटी लगा दी है, अब तो मेरी मदीने वाले की उम्मत की नौकरी करना ड्यूटी लग गई, अब तो मैं ड्यूटी समझ के आऊँ। आजिज़ी, इनकिसारी, सादगी, थोड़ा खाना। हमारे यहाँ ना लेवल बदलता है, हमारा फिर सोचें बदलती हैं। गाड़ियां बदलने वाले लोग अपना जहन भी बदलने लग जाते हैं। बहुत ज़्यादा कपड़े तब्दील करना जायज़ है, लेकिन बहुत ज़्यादा दोस्त तब्दील करना कोई इतनी अच्छी बात नहीं। बहुत ज़्यादा अच्छे से अच्छे मकानों में चले जाना तो दुरुस्त है, लेकिन अपने पिछले मोहल्ले को भूल जाना और वहाँ बसने वाले लोगों को पेंडू कह के तंज करना और वहाँ के लोगों पे तनकीद करना, ये अखलाकी तौर पर छोटे लोगों का तरीका है। बड़े लोग ये काम नहीं करते, वो अपनी असल पे कायम रहते, उन्हें अपनी पिछली यादें वकार के साथ और फ़ख्र के साथ याद रहती है और वो हसीन लम्हात में अपने आप को महसूस करते हैं जब वापस पलट करके जाते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीरुल मोमिनीन बन गए, बहुत बड़ा दर्जा है। और आजकल की इमारतें नहीं, आज जिस तरह लोग अमीर होते हैं ना, 4 पाए होते हैं कुर्सी के, तो जो भी वज़ीर आज़म बनता है 1 पाया उसका हेल ही रहा होता है, तो वो मुल्क संवारने से ज़्यादा उस पाए की बेचारा फिक्र में रहता है कि कहीं मेरी कुर्सी ना गिर जाए। काम क्या करना होता है, हुकूमत अपोजिशन अपने रट्टों से नहीं निकलती, कौम का मिल्लत का क्या सोचेंगे, सारा दिन एक दूसरे के बारे में सोच करके टाइम गुजार। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा बने थे जहां अमीर की इताअत वाजिबात में से थी, लोग उनकी बात पर सरे तस्लीम खम करते थे। खलीफा के बहुत सारे हुकूक दीन ने बयान किए, उलिल अम्र के तहत आपकी बड़ी शान थी, लेकिन जिंदगी वही सादगी वाली, अंदाज वही आजिज़ी वाला, तरीका वही। आपने पानी मांगा, मुझे पानी चाहिए, अमीरुल मोमिनीन है, कितनी कितनी चीज़ें हैं। अब तो आम सादे लोगों के घरों में भी फ्रीज़र में क्या कुछ पड़ा है और चीज़ें खाने की बारी नहीं आ रही, तो पानी मांगा तो किसी ने ना शहद और दूध पेश किया। बड़ी बड़ी चीज़ें होती है ना अलग से बड़े लोगों के लिए, दूध और शहद पेश किया तो जनाब सिद्दीक़ अकबर रो पड़े, फरमाने लगे नहीं पानी लाओ। हुजूर ये चले आप न पिए, पर रोने वाली क्या बात है? फरमाने लगे मुझे डर लगता है मैं कहीं दुनियादार ना बन जाऊं, ले जाओ। हज़रत क्या मतलब? फरमाने लगे मैं हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आली मर्तबत में हाजिर था, तो हुजूर कह रहे थे किसी चीज़ को दूर हो जा, दूर हो जा, दूर हो जा। चीज़ कोई नज़र नहीं आ रही थी, कुछ देर सब लोग खामोश रहे, तो मैंने अर्ज़ की हुजूर कुछ हमारी रियायत फरमा दें, किसको दूर कर रहे हैं आप? तो महबूब फरमाने लगे ये दुनिया का माल है, दुनियादारी है। मेरे करीब आने लगी थी तो मैंने 3 दफ़ा कहा दूर हो जा, दूर हो जा, दूर हो जा। फरमाया जब इसे करीम ने अपने करीब नहीं किया तो हम दुनिया के मामले में इतने महव हो जाएं, तरह तरह के खाने, तरह तरह के लिबास, तरह तरह के हमारे उठने बैठने। अब कहाँ, मैंने नहीं देखा अब कोई शख्स ऐसा हो जो जूते गांठ के पहनता हो, वरना तो एक पूरा पूरा थैला लेकर के जाते थे मोची के पास कि हमारे जूते गांठ दे। कहाँ चला गया वो दौर? और इसके बावजूद गुर्बत का रोना पहले से ज्यादा रोया जा रहा है, पहले से ज्यादा गुर्बत का रोना रोया जा रहा है। हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इश्क अगर उरूज का है तो इत्तिबाह का जो जज्बा है, अपने आप को ज्यादा ना फैलाएं, सहूलियात का अपने आप को ज्यादा आदी ना करें, प्रोटोकॉल का अपने आप को आदी ना करें। इज्जतें अल्लाह की बारगाह आली मर्तबत से मिलती हैं, लेकिन अपने उसूलों पे कायम रहें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर के विसाले ज़ाहिरी के बाद अपनी साहिबजादी सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर गए, तो जाके देर तक खामोश बैठे, देर तक।
تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں کہ آپ بڑے خاموش ہیں، کیا بات ہے؟ کہنے لگے پتر تیرے نے چھت پہ میں جب آتا تھا تو نور دیکھتا تھا، میں نور دیکھتا تھا۔ ایک بات اور عرض کروں آپ کی خدمت میں، یہ جو معرفت آج کل جس کا نام لوگوں نے رکھا ہے نا، معرفت، دو تین گہری باتیں کر دینا، معرفت سب سے زیادہ اگر آپ کو ملے گی تو نبی پاک کے صحابہ میں ملے گی، حضور کی اولاد میں ملے گی۔ سب سے زیادہ معرفت وہاں سے سیکھیں، ان کے اقوال، ان کے ارشادات، ان کا طور طریقہ، یہ معرفت ہے۔ یہ جس چیز کا ہم نے نام رکھا ہے نا، اب تو آپ یقین کریں جو مرضی بندہ بیٹھ کے، ہمارے ملک میں ایسے ایسے اسکالر ہیں جو تازے آئے ہیں تو وہ کہتے ہیں اقبال بھی ٹھیک نہیں تھے، فلانا بھی ٹھیک نہیں تھا۔ تو کسی نے پوچھا کہ یہ بندہ کیوں کہہ رہا ہے، تو میں نے کہا وہ اس لیے کہہ رہا ہے کہ کسی بڑے آدمی کی مخالفت کروں گا تو میرا نام ہوگا، کسی بڑے آدمی کی سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے لوگ بڑی بڑی کہانیاں گھڑتے ہیں۔ اصل معرفت وہی ہے جو مصطفیٰ کریم نے بتائی اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے اسے ہم تک پہنچایا۔ مہربانی کریں، کسی نئے رنگ روپ کی کوئی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معرفت کا کمال دیکھیں، فرمانے لگے بیٹا تیری چھت پہ میں نور دیکھتا تھا، آج دکھائی نہیں دے رہا، کیا معاملہ ہے؟ تو جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئی۔ دیر کے بعد کہنے لگی ابا جی کرتا میرا بڑا ہی پھٹ گیا تھا، پیبند لگنے کی جگہ نہیں تھی تو ایک کرتا نیا منگوایا ہے، پتہ نہیں یہ کوئی دنیا داری نہ مجھ سے ہو گئی ہو، ایک کرتا نیا۔ ہمارے ہاں تو یہ حالت ہے کہ خواتین کہتی ہیں کہ اے سوٹ میں پہنا بھی ہوتے پاک گئی سا، تو وہ کیا کہیں گے کہ ایک ہی جوڑا ہے اس کے پاس، یعنی اگر دوبارہ جانا ہے نا منگنی کے لیے الگ، مہندی کے لیے الگ، ولیمے کے لیے، یہ ہمارا کلچر ہے اور اس کو ہم نے خود پرموٹ کیا ہے، اس میں ساری غلطی خواتین کی نہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ابا جی میں نے نا ایک صرف کرتا نیا لیا ہے، تو جناب صدیق اکبر روئے، بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا، کہنے لگے پتر ہم وہی ٹھیک ہے جہاں میں حضور نے کھڑا کیا تھا، انہی رستوں کے مسافر صحیح ہیں، وہی ٹھیک ہے۔ بہت ساری دنیا داریاں، بہت سارے پروٹوکول، بہت ساری شہرتیں، بھول جاتا ہے نا پھر انسان کئی دفعہ چیزوں، اب پتر وہی ٹھیک ہے۔ جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جناب صدیق اکبر گئے تو میں نے نیا کرتا اتار کے خیرات کر دیا، پرانے والا پہن لیا، شام کو لوٹ آئے، آنکھوں میں آنسو تھے، کہنے لگے پتر ہم اسی رنگ میں اچھے ہیں جو رنگ ہمیں رسول کائنات نے عطا فرمایا۔